أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله إنا من الكول عيالا إنا حرفم شباب فعل من جار كول مجرور جار مجرور ہو کر إنا کی خبر مقدم عيالا حالت نسی میں یہ إنا کا اسم مؤخر إنا کا خبر مقدم اور اسم مؤخر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ خبر کو مقدم کرنا اور اسم کو مؤخر کرنا کلام کے اندر خسر کا معنی یعنی تقید کا معنی پیدا کرتا ہے بے شک بعض قول عیال بہودہ ہوتے ہیں اور کیونکہ یہ زبان ہی ہے جو انسان کو جہنم میں لے کے جاتی ہے اور یہ زبان انسان کو جنت میں لے کے جاتی ہے یہی انسان کو تخت پہ بٹھا دیتی ہے اور یہی انسان کو تخت سے نیچے ذلیل کر دیتی ہے اور عیال بہودہ غیبت چغلی یہ ساری اسمیں آتے ہیں اللہ تعالیٰ حضور کے نعمان پاک صدقہ ہمیں زبان کا اچھا استعمال کرنے کی توفیق سعادت عطا فرمائے اسی زبان سے قال رسول اللہ پڑھائیں قال رسول اللہ حدیث پاک پڑھیں قرآن شریف پڑھیں حدیث پڑھیں درود شریف پاک پڑھیں اور سلام پڑھیں یا نبی سلام یا رسول سلام پڑھیں صلاۃ و سلام پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے فضل فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم